بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج 4 رمضان المبارک ہے اور آج کے دن ایک عظیم ہستی کا تذکرہ ہمارے پیش نظر ہے جنہوں نے 4 رمضان المبارک سن 428 ہجری کو وفات پائی جن کا اصل نام ابو علی حسین ابن عبد اللہ ابن سینا ہے اور دنیا اسے ابو علی سینا کے نام سے یاد کرتی ہے جنہیں ارسطو کے بعد معلم ثانی کا خطاب ملا۔ سمجھ نہیں آتا کہ ان کے کون سے پہلو پہ بات کی جائے۔ اگر علم طبیات کو دیکھا جائے تو اس میں یہ اپنا نمایاں مقام رکھتے ہیں، اگر فلسفے کو دیکھا جائے تو اس میں ان کا مقام سب سے جدا گانا ہے، اگر علم منطق کو دیکھا جائے اور شاعری کو دیکھا جائے تو اس میں بھی یہ منفرد اور ممتاز نظر آتے ہیں۔ ان کی والدہ کا تعلق بخارا سے تھا اور ان کے والد بلخ کے رہنے والے تھے۔ یہ عظیم شخصیت کہ جن کے بارے میں کہنے والوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ یہ بندہ اپنی نوعیت میں منفرد اور اعلیٰ درجے کا مقام رکھتا ہے، اور اہل مغرب یعنی مغرب کے جو دانشور تھے وہ یہ بات کہنے پر مجبور ہوئے کہ علم طبیات میں ارسطو کے بعد کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جسے سید الاطباء کا خطاب دیا جائے۔ یقیناً یہ خطاب شاعر مشرق اور طبیب مشرق اور فلسفی مشرق یعنی ابو علی سینا کے حصے میں آیا کہ مغرب کے دانشور بھی جس کے قلم کے آگے سر نگو نظر آتے ہیں۔ اگر آپ کی تصانیف کو دیکھا جائے تو تبصرہ نگاروں نے اور تذکرہ نگاروں نے آپ کی تصانیف کی فہرست دی ہے۔ آپ کی تصانیف میں 24 کے قریب تو بڑی بڑی کتابیں ہیں جو 20-20 جلدوں پر مشتمل ہیں، اور کئی کتابیں مختصر ہیں، ان کی تعداد بھی 26 کے قریب ہے۔ آپ تمام علوم میں درجہ ایک کمال رکھتے تھے۔ آپ نے 10 برس کی عمر میں قرآن کریم حفظ مکمل کر لیا، اور اس کے بعد آپ نے علم منطق، علم فلسفہ، علم فقہ یہ تمام علوم پڑھے۔ 6 سال ان علوم کی تحصیل میں خرچ کیے، اور 16 برس کی عمر میں اقلدس کا مطالعہ کیا، اور اس کے بعد آپ نے نوح ابن منصور سامانی کا علاج کیا۔ اس نے خوش ہو کے اپنے کتب خانے سے ان کو استفادے کی اجازت دے دی، چنانچہ آپ نے 21 برس کی عمر میں پہلی کتاب لکھ ڈالی۔ اس سے آپ کے علم و کمال، علم و فضل کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، آپ نے اپنی مادری زبان یعنی فارسی میں صرف 2 ہی کتابیں لکھیں، جن میں ایک فلسفے کے موضوع پر ہے اور ایک کتاب علم نبازی کے اوپر ہے۔ اس میں بھی آپ نے ایک منفرد اور علیحدہ مقام حاصل کیا۔ باقی کتابیں آپ کی عربک زبان کے اندر ہیں، جن میں سے القانون کو نمایاں حیثیت حاصل ہوئی۔ اس کے اندر انہوں نے کتاب کی تقسیم در تقسیم در تقسیم اہل عرب کے قواعد و ضوابط کے مطابق کی۔ اس میں انہوں نے جو عام امراض ہیں ان سے بھی بحث کی، اور امراض خاصہ سے بھی بحث کی۔ ایک حصے میں امراض عامہ سے بحث کی، اور ایک حصے میں امراض خاصہ سے بحث کی، اور ایک حصے میں دوائیوں کے مرکبات ان سے بحث کی۔ علم نبازی سے بھی کمال درجے کی بحث کی، اور سر سے لے کر پاؤں تک انسان کے جتنے بھی اعضاء ہیں ہر ہر عضو سے بحث کی۔ چلتے ہوئے اتنی بات بتا دوں کہ ان کی ایک کتاب جو کہ مشہور بین الافاق ہے، اس کا اردو ترجمہ مل جاتا ہے۔ کوئی مطب یا یوں کہہ لیجئے کہ کوئی حکیم کا دوا خانہ اس کتاب سے خالی نہیں ہے۔ اگر وہ کتاب اس دوا خانے پر نہ ہو یا حکیم نے اس کتاب سے استفادہ نہ کیا ہو تو یوں سمجھ لیجئے کہ پھر وہ طبیب صحیح معنوں میں طبیب نہیں ہے۔ اور نسخ اس قدر سہل اور آسان ہے کہ انسان اپنے گھر میں رہ کر بھی ان نسخ کو تیار کر سکتا ہے، اور دوائیوں کے نام اس طور پر ہیں، حالانکہ دوائیوں کے نام گزرتے اوقات کے ساتھ تبدیل ہو جایا کرتے ہیں، لیکن وہ دوائیوں کے نام اس طور پر ہیں کہ برس ہا برس گزرنے کے بعد بھی آج بھی ایک عام آدمی اس کتاب کو دیکھ کر ان دوائیوں کو خود اپنے گھر میں تیار کر سکتا ہے۔ یوں کہہ لیجئے
आज की देसी जुबान में यानी टोटके, इस तरह के अजीब व गरीब टोटके कि इंसान की अकल दंग रह जाती है और इंसान हैरान रह जाता है। उनके मुजर्रबात बहुत ज़्यादा लाजवाब हैं। 4 रमज़ानुल मुबारक को इनकी वफ़ात हुई, क्या इनके लिए ये बात ना काफ़ी है कि मगरिब के बड़े बड़े अतिब्बा और बड़े बड़े फ़लसफ़ी वो भी ये बात कहने पर मजबूर हो गए हैं कि इस जैसा बंदा इल्म तिब में कोई और दूसरा नज़र नहीं आता। यानी अगरचे ये इल्म फ़लसफ़ा इल्म मंतिक में औजे कमाल रखते हैं और इल्म शायरी में भी औजे कमाल रखते हैं, इन्होंने तकरीबन 16 से ज़ायद किताबें तो सिर्फ इल्म तिब पर लिखी और उनमें से भी अक्सर किताबें इन्होंने मंजूम लिखी यानी शायरी में लिखी। और ज़ाहिर है कि नसर की बनिस्बत नज़म में कलाम करना ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन अगर कोई याद करना चाहे तो नसर की बनिस्बत नज़म को याद करना ज़्यादा आसान होता है और वो भूलता भी नहीं है। इनकी किताबों से इस्तिफादा करने वाला यकीनन नामुराद नहीं रहता, बल्कि वो बामुराद ही रहता है। खुदा करे कि आज के दौर में भी ऐसे हकीम और ऐसे तबीब पैदा हों कि रहती दुनिया तक जिनका नाम हो। अल्लाह ताला हम सब के रोज़ों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Subscribe, like, and like.